وہ ہر دور جے اندر ایمان وارا ان محبت جو ثبوت دیندا آیا محبت جو اظہار کندا آیا ہر دور میں محبت کندا آیا پر عجیب دور عجیب نظارو محبت جو کرنو آ تے کربلا جے میدان کے ڈسنو آ ہے کربلا جو مطالعہ کرنو آ ہے کربلا پاک جو تصور کرنو آ تے کیڑی طرح عاشقن پنجا سر پہ قربان کیا ہکڑو سر قربان کرے ونے پیو یکدم بیو تیار تھی کرے میدان پاک میں اچی ونے پیو قبلہ اساں کے اجازت ملے تما بھی پنجو سر تواں دے قدمن دے متھا قربان کیاں سونے لاج لطیف سرکار سی فرمایو تے پتنگن پہ کیو مڑیا متھے مچے پسی لہس نہ لچیا سڑیا متھے سچ سندا چن گچ ویچارن بنایا انہوں نے پنجا سر پہ دینا انہوں نے پنجو جانیوں پہ قربان کیو ایک کھاں بعد بیوں بیئے کھاں بعد ٹریوں وارے بوارے پنجو سر قربان کندہ ونجن پیا اوچ تو حضرت امام علی مقام کے پویاں جے سلام تھیوا عورت جی آواز میں پن سلام بدھاؤں پن سلام جو جواب دین دے پویتے جو نظر گئوں ایک برکا پوش عورت پویاں بیٹھیا ننڈو اکڑو بار یارن سالن جو جوان انہی سان گڑا ہے ماو جی جل جے چیچے میں انہی جو ہتھ آئے حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ جن پوچھتے پھری آیا گھوڑے دی باکھے ورائے کرے فرمائن پیا او مائی تو کہہ رہی کتھاں جی آئیں کیا تو ہی دے آئی آئیں اج کربلا جے مسافرن جی کیا تو سار لدھیا اج اترا دی ہاں گزری ویا ہند کے رسان جو حال پچھڑ وارو بھی کونے کو کہہ رسان کے دسن وارو بھی کونے کو اج کیا تو میدان کار زہار میں آئیاں کیڑے کم سا آئیاں کیڑے مقصد سان تو آئیاں او مائی پنجے اندر جو احوالت کر مائی دکھاری آواز میں صدقہ بھری دے عرض کرن لگیا تو مجھا سونا جے عورت جے متھا جہاد فرضا مکھے حکم کیو تے ماں تلوار کھڑی کرے پنجو سر تماں تا قربان کیاں حضرت امام علی مقام کا ارشاد فرمائندا ماں عورت جے متھا فرض نہ ہے ہی تواں جا پیاسی نہ ہن تھی تو حسین جے سر جا پیاسی آئل ہی حسین جے خون جا اونایل آئل ہی کربلا دی زمین حسین جو خون گھری رہی آئے اساں اللہ سائیں سا وعدہ جو کرے آیا ہوں اوے وعدہ اج کربلا جے میدان میں پورا کرن جے لا آیا ہوں مائی پی عرض کرے قبلہ بھلا جے مکھے اجازت نہ تھی ملے مجھو ابو دنیا چھڑے بھیو امڑ مجھے کانے کا مجھو بھا مکھے نہ ہے ماں اکیلی آیا مجھو مرس دنیا مجھا رہلت کرے بھیو مجھے اکھن جی آدھو مجھے اکھن جو تارو ہی جو ہار ہی ہکڑو ہی فرزند دل بند یارن سالن جو بچڑو آئے پر مجھا سونا مکھے اجازت دے تو پنجے بچڑے کے ہتھن سا تیار کرے میدان کار زہر میں مو گیا تانت بچڑو بھی تم بتاں جے قدمن جے متھا پنجو سر قربان کرے چھڑے جیے کیا مجھے دی اللہ تعالیٰ تمہاں جی جی جل ماہ خاتون جنت کے شہید جی امڑ کرے سڈ کرے تدیے مکھے بھی شہید جی امڑ کرے سڈ کرے حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن ارشاد فرمایو او مائی اللہ تعالیٰ تجھے بچے کے زندگی دے تجھے بچے کے حیاتی دے مائرن جو امیدوں پنجن بچن سان ہوندیو آہن اللہ سائیں تو کے پنجے بچن جو امیدوں تو کے اکھن سان دیکھارے پر عرض بھی کرے قبلہ مکھے بیو امیدوں نہ کھپن مجھے ہکری امیدا ماں انہی جے کرے بچا جنا تا مجا بچا حبیبن کریمن جے بچن جے متھا قربان تھی ونن ماں انہی جے کرے پنجا بچا جنیا ہل یا مجھے امید ہی مجھے خواہش آئے مجھے تمنا ہی مراد آئے اج چھجو تما پنجی مراد پوری تھی دے اٹھے نسان دسا اج جا بچن کے مو لولی دینی ہی انہ ارادے سان تانت بچا مجھا دین جے کم میں اجی ونن اللہ جے نالے کے بلند کندے مجھا بچا شہید تھیل مجھے تو خوش نصیبی آئے یار ایہ بے مائی روح ہوئیو جو پنجے معصوم بچن کے اللہ جے نالے دے کیا بھی قربان کرائے آئے آئے
اسکول نبی با موکلے مدرسے نہ مسجد نہ میدان کارزار دے موکلے رہی آ حسین علی مقام سے محبت جو ثبوت نہیں دے موکلے رہی آ لطیف سرکار سی رحمت اللہ تعالی علیہ انہاں جی ترجمانی فرمائی تے بھلی جائوں ماوریوں ادا سجو سالی ہر محشر جے میدان میں انہاں داج ملن گلن وچارن او جاگا اجایا کیا انہاں جو یہ مائروں انہاں جا او جاگا اللہ وٹ قبول تھیا مجھا دوستو حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ جل اجازت مرحمت فرمائیا انہیں مائی پنجے برکی جی اندرہ پنجو رولا تھوا انہیں رئیسا انہیں معصوم بچے کے دستار بدھی آئے تلوار پنجے برکے میں لکائے کھنی آئی وہ تلوار ہتھ میں دنی آئے بچے جی پٹھی ٹھپے کرے پیشانی کے چمی دئی کرے دعا دئی موکلے رہی آتا پٹر پریشان نہ تھی جائیں متا یزید جے گھوڑا جو ہنکاروں بدھی کرے دل لاہے جی متا یزید جو حقلوں بدھی کرے دل تو دل لاہے جی متا ان جی تلوار کے دسی کرے دل تو لاہے جی ہن سا یزیدی طاقت وائل بچا تو سا مصطفیٰ جی طاقت گڈا ہے ہے درے قرار جی طاقت تو سا ہن گڈا ہے او بچا پریشان نہ تھی جائیں بچے بھی ماں جی جل کے بھاکر پائے کرے قدمن کے چمی دے کرے پیچھے چوے تا ماں مجھے بجن کھا بعد مکھے بھی سارے چھڑ جائیں مکھے وری تو یاد نہ کر جائیں مجھے لے تو نہ روئے جائیں اماں جے زندگی ہوں دی دوری ملندہ سے جے نہ ہوں دی دوری کیا مجھے ملاقات تھی دی اماں مکھے اترا دلا سا نہ دے مجھے دل جے اندر حسین جی اہڑیت محبت وے تھلا جو کڑو منج کڑے جیاں لوہار لپیٹیو مہجو جیو جڑے سپرن کھڑی سو کھو کیو محبت دل رسول محبت میں دلیری ملی چکی تلوار کھارے یارہن سالن جو بچڑو یارہن سالن جو بچڑو مولا حسین جی محبت میں میدان کارزار میں نکری آیو جین جو تلوار ہتھ میں کھڑی کرے گھوڑے جے متھاں چڑھل نہ آئے پیادل جنگ جے طرف ونی رہیو آ اتے جدا ماں جی جل کھا اجازت وٹھی کرے اتے ہلیو آ جی جل ماں بھی بقدم کھڑی کرے پویاں دعاؤں نی دی ونے بھی جھولی کھیوں بیٹھی آ او مجا مولا ماں سمجھا تھی تا مجھو بچو معصوم آ جنگ جے کرٹن پر کرپ کرٹپن منجھا جانے کو نہ تھو یا اللہ پر ہکڑی تا سو بین کے دی جائے ماں جی جل ماؤ انہی جی پنجے اکھن سانڈ سانجو بہوا تا پویا کیا او مجھا رب کریم مجھے بچے کے دوں سو بھل جائے جی جل ماؤ پویا دعا دے ہی رہی آ حسین علی مقام انہی جا ساتھی ان جوان جو جذبو ڈسی کرے خوش تھی رہیا ہوا سب جو سب پویا دعا دے ہی رہیا ہوا امام علی مقام دعا دنیا معصوم بچو جدا میدان پاک میں لہی آیو آہے حقل تو کرے تا حل میں مبارز آہے کو مقابلے کرن وارو تا موسان مقابلے جلا چے یزیدی پلی تا نسی کرے تا ہی نرڑو معصوم یارن سالن جو بچو آ کیر انی سا مقابلے جلا چے سب کو چوے پیو تا تو معصوم آہے تو بچو آہے جیکنا کو پہلوان جے مقابلے میں بنے جیکنا پہلوان ان کے مارے تا کو پہلوان جو نالو کو نہ تھی دو جے پہلوان انی جی تلوار سا مری پیو تا سنی زندگی زلتی خواری نصیب تھی دس انی جے کرے کو بھی جوان مقابلے جلے کون پیو اچے بار بار یزیدی چون پیاد تو معصوم بچو آہی تو جو قبیلو پیو آ اسان جی جنگ تو حسین ہی حسین جے اولار سانا ہے تو باپ چادا جو آہی اوڈا موٹی ول تو ننڈو بار ہی تو کے خبر نہ آئے تا جنگ کیے کبھی آ بنی کرے پنجی جی جل ماں وٹو خوش گزار لیکن بار پیو عرض کرے تا مکھے بار نہ ڈسو مکھے معصوم نہ ڈسو ڈسو تو ماں کہنجے لشکر مجھا تہاں وٹا آئیو آئی ہاں
حیدرِ قرار جے بچڑن جے لشکر مجھا تہاں وٹایو آیا حسین علی مقام مجھے پٹھی کے ٹھپیو آ جیجل ماو جا تازہ تازہ قدم چمی دعاں وٹھی آیو آیا اوہا تا جیجل جی دعا ہے جو پورا دربی جیجل جی دعا پٹے چھڑی دیا ہے اوہا جیجل جی دعا ہے جو تقدیروں بھی تبدیل کرے چھڑی دیا اوہا جیجل ماو جی دعا ہو دیا جو مردہ بھی جیرا کرے چھڑی دیا اوہا تا جیجل ماو مکھے دعا گیا حسین علی مقام جے لشکر مجھا آیو آیا تمہاں بار بار مکھے ننھڑا جو تانو نہیں رہی آیو لطیف سرکار سے ترجمانی فرمائی تا سنہا بھائے نصف اتھائی بیا واسی گن جا بہجنی جے وات میں کاتیوں آئی کپ انہل جی جھڑپ ہاتھی ہندھا نچرے معصوم نبی سو حسینی لشکر جو جوان آیو آ یزید پلید کو بھی بیچھو نہ آجے لیکن ہن پان معصوم بچے تلوار کھڑی کرے یزیدن جے لشکر میں کاہی جی پیو کترن یزیدن کے جہنم میں اچھلائے آخر کار جے متھا بھی تلواروں لگیو ہیب شہید تھی ویو جیاں جو زمین تے گریو تپنجی جی جل ماؤ کے صد کرے ریو ہو ادرکنی یا امہ او جی جل ماؤ وارو کر جی مکھے سنبھال جی جل ماو جو بجب پنجے بچے کے شہید تھی دے رٹھوا یک دم تیزی سان نکتیا خیمے منجائیں کڑی کٹھی کڑھی کرے یزیدن جے طرف حلیا حضرت امام علی مقام انہیں کے حقل کیا اتمائی واپس پوچھتے موٹ عورتن جے متھان جنگ نہ آئے اللہ تعالیٰ جے دنے تے صبر کر اللہ تعالیٰ صبر وارن سان کڈا پرم لیکن مائی میدان میں پہنچی چکی ہوئی انہیں پنجے انہیں لٹھ سان بن پلیتن کے بھی قتل کرے ودھو ہوئی یزیدن بھی اہڑیوں تلواروں بہایو او ماں انہیں جی بھی اتے شہید تھی ویا ہے جی جل ماں آئیں انہیں جو بچڑو بنی جا روح اللہ تعالیٰ جی دربار میں بنی پہتا لطیف سرکار سے فرمائے پہ تفائق حلیا فردوس دے یہا جنت سند نجو فانی تھیا فلاح میں ہوسی گڑیا ہو ہن رب دیکھاری رو انہن جے احسان سی نعرہ تکبیر حتمت غزور نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری تجھو پیر مجھو پیر دربار علی آبیر شریف یا اللہ جیئے تو انہوں کے یہ درجہ عطا فرمایا انہوں کے صدقے تو اساں کے بھی یہ درجہ نصیب فرما آمین جو دوستو ہی آل رسول جی محبت جو ثبوت آہے بچن بھی حسین علی مقام جی متھا پنجا سر قربان کیا حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ جن کربلا جے میدان میں جو بیا ہوا ان ارادے سا نتکو ونی اساں جنگ کندا سے جے جنگ کرن جو ارادو ہو جے ہا یا پان اعلان فرمائن ہا تپو مکہ ای اسلام جے اندر مرد تے مرد پر کو بچو بار کا عورت بھی نہ رہے ہاں سب حسین علی مقام سان گرجی حلن ہاں پیر گنے وارو تہاں حلو ہایا کون حلو ہاں گل ہایو حلو ہایا کون حلو ہاں اساں جا بچہ بار بھی حسین علی مقام جے قدمن جے متھاں قربان ہو جنہا اساں سب کچھ قربان کرے چھجو ہاں سائیں تے جنگ جو اعلانی کون کئیو ہو یہ دوکھے ساں گھرائیو گئیو ہو تندے کرے مختصر قافلو ہوو ایو تے شہادہ جو آلہ درجو مانیو حبیب کریم علی صلی اللہ علیہ وسلم جن کے خبر ہی تموں جے ہن شہزادے حسین جو خون رنگ لگائی دو اج ہی محفلوں اج ہی مجلسوں اج ہی ملاقاتوں ہی سب رنگا ہے تا حسین علی مقام جو ہی رنگا ہے انہی جے صدقے ہی کچہریوں ہی محفلوں ہی مسجدوں آباد ہی نمازوں آباد ہی قرآن جو لولیوں ہی نیک کم ہی خیراتوں ہی سبیلوں ہی ننگر نیاز ہی سب کچھ صدقوں آہے تا مولا حسین علی مقام جے کربلائیوں جے خون جو صدقوں آہے دعا گھرت اللہ تعالیٰ سا کے انہی یہ طریقے تے حلن جی توفیق عطا فرمائے آمین جو دوستو اللہ جل جلالو اسا سبنی کے امام علی مقام سا جے کا محبت لنیا انہی محبت میں ایا بھی اضافہ فرمائے آمین جو عطا اللہ تبارک و تعالیٰ سا سبنی جو اچن ویہن بدھن بدھائن پہنی بارگاہ میں قبول ای مقبول ای منظور فرمائے جنم جیڑی بھی طرح مدد کیا اللہ تعالیٰ انہن جی مدد پہنی بارگاہ میں قبول فرمائے وآخر دعوانا عن الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین وعلى آلہ واصحابہ والبیت اجمعین
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم الہ العالمین اسانی حاضری قبول فرما ننگر نیاز قبول فرما ختمہ درود قبول فرما اے مونجا رب کریم نے سبنی جو ثواب حضور پر نور علیہ الصلات والسلام جن پاک دربار میں تحفتن ہدیتن پہنچا مٹھے محبوب علی صلی اللہ علیہ وسلم جن وسیلہ جلیلہ سان جمی انبیاء والمرسلین جی دربار میں پہنچا حضور علی صلی اللہ علیہ وسلم جن والدین کریمین ازواج متحرات اہل بیت صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین جی دربار میں جو ثواب پہنچا بالخصوص شہداء کربلا جی دربار میں جو ثواب پہنچا یا اللہ حضرت غوث پاک جی دربار میں حضرت امام ربانی سنگ جی دربار میں حضرت محبوب مرشد ملکانی گھوٹ علی رحمت جی دربار میں حضرت محبوب مرشد ویہڑ شریف وارن جی دربار میں جو ثواب پہنچا حضرت سائیں پیر خلیفہ نعمت اللہ رحمت اللہ تعالی علیہ جن جے دربار پاک میں بھی جو ثواب پہنچا حضرت سائیں خلیفہ محمد صدیق جے روح پر فدو کے بھی جو ثواب پہنچا سجی امت حبیب کبریا کے جو ثواب پہنچا یا رب کریم تو اساں سبنی جی مغفرت فرما اساں جو خاتم و ایمان عشق مصطفیٰ تے فرما اے اللہ تو اساں سبنی جی مغفرت فرما قرض مرض درد مصیبتوں دور فرما بیمارن کے شفا کامل عطا فرما بے روزگارن کے حلال جا روزگار عطا فرما سبین جے روزی رزق میں تم برکتوں عطا فرما یا اللہ اساں سبنی کے سبھی نمازوں سارے پڑھن جی توفیق عطا فرما حرمین شریفین جی حاضری بار بار نصیب فرما اڑ ہن محفل پاک میں جن جہڑی بھی طرح مدد کیا اے منجا اللہ تو ہر موڑ تے انہن جی مدد فرمائے اے منجا رب کریم اجو کی ہن بابرکت محفل میں مولا حسین جی محبت میں جن جن جے اکھن منجا کو گوڑو تری بھی آیو وا یا اللہ انہن جی اکھ کے تو جہنم نہ ڈیکھار جائے اے منجا اللہ تو نے سبنی جی مغفرت فرمائے اے منجا رب کریم آل رسول جی محبت ہے اصحاب رسول جی محبت میں زندگی بسر کرن جی اساں کی توفیق عطا فرما ان گوٹھ وارن جی متھا تو رحمت نازل فرما بحرمت ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما لبیک اللہم صل وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ والبیت اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین صلاۃ و سلام عرض کنداسی سبھی اتھی بھی صلاۃ و سلام عرض کیو انہی کا بعد انشاءاللہ تعالی مصطفیٰ جان رحمت پہلا سلام شمع بزم ہدایت پہلا سلام شمع بزم ہدایت آسیو تھام لو دامن مصطفیٰ آسیو تھام لو دامن مصطفیٰ اور پڑھو رب کی رحمت پیلا ہوں سلام مصطفیٰ جانے سلام شمع بزم ہدایت سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ یعنی خاتون جنت پیلا ہوں سلام مصطفیٰ جانے پیلا ہوں سلام شمع بزم ہدایت السلام السلام علیکم یا رسول اللہ وعلی آلہ وسلم اللہ آمین نسألك حبك وحب حبيبك وحب أهل بيت رسولك وحب أصحاب نبيك وحب من يحبك وحب من يقربنا إلى حبك يا ذا الجلال والإكرام بحرمة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
لبيك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم اجعل اخر كلامنا لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا साजे पास रहना साजे पास रहना है कोई कोई चीज़ अच्छे खाबे पास हलन हो ना पास रहा ये खाबे पास शरीर से भी आये हाथ आस्ते दिन दावा जो छिके हाथ केर बना बस हाथ मिला इंदा हला दावा जो बस हाथ